بسم الله الرحمن الرحيم لوٹ کر مدینے سے جب ادھر سبا آئی کوچے محمد سے خوشبوئیں اڑا لائی عکس نور وحدت کا لائے عرش اعظم سے عکس نور وحدت کا لائے عرش اعظم سے فرش کی جبیں پر پھر روشنی ابھر آئی گوشہ گوشہ دنیا کا تھا خزاں کا تب مارا ساتھ میرے آقا کے دائمی بہار آئی ساتھ میرے آقا کے دائمی بہار آئی آپ دونوں عالم کے تاجدار ہیں آقا آپ دونوں عالم کے تاجدار ہیں آقا تاجور زمانے میں آپ کے ہیں شہدائی نشتر عداوت سے خنجر تعصب سے نشتر عداوت سے خنجر تعصب سے زخم زخم امت ہے کیجئے مسیحائی لفظ ہے ہنسی کتنا کہہ رہے ہو گل جس کو لفظ ہے ہنسی کتنا کہہ رہے ہو گل جس کو خوشبوئے محمد ہے اور خدا کی رانائی شاہد نبوت بھی ہے گما سے بالا تر شاہد نبوت بھی ہے گما سے بالا تر ایک حقیر کنکر میں اور تاب گویائی زندگی کا حاصل ہے بس فضا مدینے کی زندگی کا حاصل ہے بس فضا مدینے کی مجھ کو ہند میں تاریخ ڈس رہی ہے تنہائی اس نعت شریف کا عنوان ہے جواب نہیں میرے آقا کا کچھ جواب نہیں میرے آقا کا کچھ جواب نہیں ماہ و انجم یہ آفتاب نہیں میرے آقا میں خوبیاں جو ہیں میرے آقا میں خوبیاں جو ہیں اور نبیوں میں دستیاب نہیں اور نبیوں میں دستیاب نہیں معتبر وہ نہیں زمانے میں معتبر وہ نہیں زمانے میں آپ سے جس کا انتساب نہیں آپ سے جس کا انتساب نہیں رحمت دو جہاں کی آمد سے رحمت دو جہاں کی آمد سے کون دنیا میں فیض یاب نہیں کون دنیا میں فیض یاب نہیں آدمیت کی رہنمائی میں آدمیت کی رہنمائی میں آپ سا کوئی کامیاب نہیں آپ سا کوئی کامیاب نہیں جس کی خوشبو سے دو جہاں مہکے جس کی خوشبو سے دو جہاں مہکے اس سے بڑھ کر کوئی گلاب نہیں اس سے بڑھ کر کوئی گلاب نہیں نعت آقا ہو مشغلہ طارق نعت آقا ہو مشغلہ طارق اس عنایت کا کچھ جواب نہیں اس عنایت کا کچھ جواب نہیں